پنجاب میں 3300 روپے فی من موقع ریٹ، یعنی علاقے اور کرایہ دیگر خرچے، یہ پنجاب میں کم سے کم علاقوں کے ریٹ ہیں اور دیگر علاقوں میں مختلف ریٹ ہیں۔ کسان دنیا کا واحد پروڈیوسر ہے جو فصلوں پر لاگت بڑھانے کے باوجود اپنی اجناس کا ریٹ بڑھا نہیں سکتا۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل 4K پوائنٹ۔ امید کرتا ہوں بھائی سب خیر اس کے، جو دو چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو لگے تو لائک کر دیں۔ پنجاب حکومت نے باردانے کی تقسیم اور شرائط لگا دی ہیں، خریداری بھی صرف 20 لاکھ میٹرک ٹن ہوگی۔ پرائیویٹ سیکٹر فلور مل اور سینڈ کمپنی گندم کی خریداری کی اجازت ہوگی، یعنی اب پرائیویٹ کمپنی فلور مل کو بھی گندم خریداری کی اجازت ہوگی۔ اضلاع میں صوبائی سطح پر گندم کی ٹرانسپورٹیشن میں کوئی پابندی نہیں ہوگی، کیونکہ ایک پچھلے سال ضلع وائز پابندی عائد کی گئی تھی حکومت کی جانب سے، لیکن اس سال سال 2024 میں کوئی پابندی نہیں ہوگی، ایک جگہ سے دوسری جگہ گندم کی سپلائی ہو سکتی ہے۔ باردانے کے سکیم کے لیے جو حکومت 3900 روپے فی من میں جو گندم خریدے گی، 6 ایکڑ رقبے والے کاشتکار اس سکیم میں حصہ لے سکتی ہیں، 2 ایکڑ یا 4 ایکڑ کے رقبے کے کاشتکار اس سکیم میں حصہ نہیں لے سکتے، اور ایک فرد کو پنجاب میں صرف 90 تھیلے سے زیادہ دیا نہیں جائے گا، کیونکہ حکومت جو کہ ہر کسان سے تھوڑی تھوڑی مقدار میں گندم خریدے گی، باقی پرائیویٹ سیکٹر فلور مل اور غلہ منڈیوں میں دیگر جگہوں پر گندم کی خرید و فروخت جاری رہے گی۔ تو انشاءاللہ اگر پرائیویٹ سیکٹر میں گندم کی خریداری شروع ہوتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ مارکیٹ اوپر کی طرف چلی جائے، گندم کے ریٹ 4000 سے بھی اوپر چلے جائیں۔ البتہ اگر خریداری یا سٹاک وافر مقدار میں ہوا منڈیوں اور غلہ منڈیوں میں، تو پھر گندم مارکیٹ 3000 سے بھی نیچے گرنے کے چانس بن سکتے ہیں۔ جب 20 اور 22 اپریل کے بعد حکومت گندم کی خریداری شروع کرے گی تو پھر ہی مارکیٹ کا پتہ چلے گا کہ گندم کی قیمتیں 3000 رہیں گی یا 3500 یا 4000 سے اوپر جانے کے چانس بن سکتے ہیں۔ البتہ اس سیزن سال 2024 میں، کیونکہ پنجاب میں گندم کی وافر ذخائر اور سٹاک اور آگے نئی گندم بھی آ چکی ہے، تو پچھلے سال کی بھی ابھی چند بھائیوں اور سٹاکیوں کے پاس بھی گندم موجود ہوگی، تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ آگے مارکیٹ کی کیا پوزیشن ہوتی ہے۔ یہ تھی آج کی چھوٹی سی انفارمیشن جو آپ بھائیوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ امید کرتا ہوں دوستوں کو ویڈیو پسند آئے گی، تو ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔